ابھی انشاءاللہ ہو العزیز میں یہ باب السلام ہے بارگاہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں سرکار کے روزے کے سامنے باب السلام سے سلامی پیش کرنے کے لیے جا رہا ہوں یہ ہے باب السلام آپ لوگ بھی دیدار کرتے چلیں دلوں میں درود پاک پڑھیں انشاءاللہ ہو العزیز اس کی برکتوں سے اللہ تبارک و تعالی آپ تمام کو بھی اس پاک دربار کے حاضر نصیب فرمائے السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللهم افتح لي ابواب رحمتك بسم الله دخلت وعليه توكلت ونويت سنة الاعتكاف بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ادب و احترام کے ساتھ آپ بھی دیدار کریں درو شریف پڑھتے چلیں یہی آپ کا درود پڑھنا بارگاہ رسول میں قبول ہو گیا تو انشاءاللہ جلد سے جلد میرے آقا آپ کو اپنے دربار کی حاضری نصیب فرمائیں گے انشاءاللہ العزیز مسجد النبی شریف بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم سرکار کا یہ فرمان ہے حدیث پاک ہے من زار في قبري وجبت له شفاعتي جس نے میرے روزے کی زیارت کی اس پر میری شفاعت واجب ہے یہ منبر رسول صلى الله تعالى عليه وسلم ہے یہ سرکار کا منبر شریف ہے ماشاءاللہ منبر شریف ہے سرکار کا جہاں پہ سرکار خطبہ عنایت فرمایا کرتے یہی وہ جگہ ہے ماشاءاللہ ریاض الجنہ ہے ابھی عورتوں کی سلامی پیش کرنے کی باری ہے یہ سرکار کا یہ محراب رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے جہاں پر سرکار نماز پڑھایا فرمایا کرتے تھے اور یہ سرکار کے حدیث پاک ہے ما بین بیتی و منبری روضتی ریاض الجنہ میرے روزے اور میرے منبر کے بیچ کی جگہ جنت کا ٹکڑا ہے ماشاءاللہ سبحان اللہ درود شریف پڑھتے چلے دیدار کرتے چلے اللہ تبارک و تعالی تمام کو اس پاک دربار کے حاضر نصیب فرمائے انشاءاللہ آپ تمام کی سلامی پیش فرمائیں گے